بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کلاس. تمام بچے اپنی ڈائری کھولیں گے. 3 اپریل ہفتہ, اردو بے, دوست کے نام خط, والد کی وفات پر تعزیت مکمل. تمام بچے اپنی اردو گرامر کی کتاب کا صفحہ نمبر 75 کھولیں گے. دوست کے نام خط, اس کے والد کی وفات پر تعزیت, از کمرہ امتحان 3 اپریل 2021. پیارے دوست, السلام علیکم. کل اسلم سے آپ کے والد محترم کے انتقال کی خبر ملی. یہ خبر سن کر صدمہ ہوا. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں جگہ دے اور آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. آپ کے غم میں شریک, الف بے جیم. بچوں, اس بتائے گئے خط کی آپ نے اچھے طریقے سے لکھنے کی مشق بھی کرنی ہے, اس کو یاد بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کلاس. تمام بچے اپنی ڈائری کھولیں گے. 3 اپریل ہفتہ, معاشرت علوم, تحریک پاکستان کے واقعات, سوال نمبر 3, تفصیلی. تمام بچے اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 45 دیکھیں. سوال ہے, شملہ وفد کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے, 1 اکتوبر کو مسلمانوں کا ایک سیاسی وفد سر آغا خان کی قیادت میں واسرائے ہند لارڈ منٹو سے شملہ کے مقام پر ملا, جس میں مسلمانوں نے جداگانہ انتخاب کا مطالبہ کیا. اس وفد کو شملہ وفد کا نام دیا گیا. بچوں, بتایا گیا یہ سوال اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا, اس کی لکھنے کی مشق بھی کیجیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے بچوں, آج کی ہماری شخصیت سازی کی ڈائری ہے سواری سنتے اور آداب, پوائنٹ 1, 2, 3, 4. اس کا تفصیلی لیکچر آپ کو ملت کے یوٹیوب چینل لیکچر نمبر 13 میں مل جائے گا. آپ نے اس پورے لیکچر کو اچھی طریقے سے سننا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے بچوں, اللہ حافظ.